تحریک انصاف حقیقی پی ٹی آئی حقیقی کے چیئرمین راؤ یاسر علی کا پارٹی بنانے کے بعد ساؤتھ پنجاب کے وزٹ پر ضلع مظفرگڑھ اور ضلع کٹدو کے مختلف علاقوں میں وزٹ میں سناواں شہر میں ماچھی برادران کے پاس آمد۔ جناب محترم رفیق خان ماچھی صاحب اور شاہد خان ماچھی صاحب سے ملاقات۔ اپنی نئی پارٹی بنانے کے بعد اور تحریک انصاف سے علیحدگی کے بعد ساؤتھ پنجاب کا یہ ان کا پہلا وزٹ ہے۔ موقع پر انہوں نے کہا کہ وہ اپنی پارٹی کو مضبوط کرنے جا رہے ہیں، اس حوالے سے ملک بھر میں وہ ممبرشپ کرنے جا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میں سنام آمد پر بہت خوشی محسوس کر رہا ہوں اور ماچھی برادران کا شکر گزار ہوں جنہوں نے بے حد بھرپور بہترین طریقے سے میرا استقبال کیا اور ہمیں خوش آمدید کہا۔ اس موقع پر ان کا شاندار استقبال۔